بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, راشد تبسم آپ کی خدمت میں حاضر ہے. دوستو یہ شوق آپ کو پاکستان ضلع لیا سے دکھا رہا ہوں. ویڈیو کے ساتھ بنے رہنا ہے, انشاءاللہ بڑی دلچسپ ویڈیو بننے والی ہے. دوستو یہ ٹوٹل 1200 کبوتروں کا مقابلہ ہے. 600 کبوتر حاجی صفدر صاحب کی پارٹی کے ہیں اور 600 کبوتر استاد یاسین کی پارٹی کے ہیں. دوستو میں تھوڑا لیٹ ہو گیا تھا, بہت سارے کبوتر اس سائڈ کی پارٹی نے پکڑ لیے. دوستو ویڈیو اچھی لگے تو لائک کمنٹ اور شیئر لازمی کیا کریں, اور دوستو ویڈیو کو پورا واچ کیا کریں. اس ویڈیو کا ٹارگٹ ہے 200 لائک. دوستو مجھے اس ویڈیو پہ 200 لائک چاہیے, کیونکہ میں آپ کی خاطر کافی دور آتا ہوں, آپ کو اچھے اچھے کبوتر بازی مقابلے دکھاتا ہوں. اب ویسے بھی کبوتر بازی مقابلوں کی اینڈ ہے, یہ تقریباً آخری کبوتر بازی مقابلے ہیں جو آپ تمام دوستوں کی نظر کر رہا ہوں. ویسے تو دوستو ہمارے علاقے میں پورا سال ہی کبوتر بازی ہوتی ہے, کیونکہ اس موسم میں کبوتر جو ہے پر جھاڑنے لگ جاتے ہیں, تو کافی سارے کبوتر جو ہے کرید میں ہیں, پر جھاڑ رہے ہیں. تو انشاءاللہ آپ جو چھت کے شوقین ہیں انہوں نے اپنے کبوتر جو ہے دوبارہ سے پرند کرنے شروع کر دیے ہیں. انشاءاللہ اب میں آپ کو چھت کے کبوتروں کا شوق بھی کرواؤں گا. چینل ایل کے بی پجن کے ساتھ جڑے رہیں, انشاءاللہ میں آپ کو مزید اچھے سے اچھے شوق کی ویڈیوز دکھاتا رہوں گا. یہ دوستو اس سائڈ کے جو کھوکھے ہیں ان کے پیچھے کبوتر موجود ہیں. تین کبوتر پکڑ لیے دوستو. دوستو میں حاجی صفدر صاحب کی پارٹی کی سائڈ پہ موجود ہوں, سامنے استاد یاسین کی پارٹی کے کبوتر ہیں. دوستو اب کٹی استاد یاسین کی پارٹی لگائے گی. ویڈیو اچھی لگے تو لائک کمنٹ اور شیئر لازمی کیا کریں. دوستو مقابلہ بڑا دلچسپ بن گیا, اس سائڈ کی پارٹی نے بہت سارے کبوتر پکڑ لیے. اس سائڈ کی پارٹی نے 200 کبوتر اڑا دیے. دوستو ہوا اس سائڈ کی ہے, کبوتر کھوکھے کے پیچھے چلے جاتے ہیں. دوستو ٹوٹل 1200 کبوتروں کا مقابلہ دکھا رہا ہوں آپ کو, یہ شوق آپ کو لیا سے دکھا رہا ہوں. دوستو ہمارا
اب کٹی دوستو سامنے والی پارٹی نے لگانی ہے استاد یاسین کی پارٹی نے دوستو یہ تمام کبوتر ہیں جو پہلی کٹی سے پہلے پہلے پکڑے ہیں یہ دیکھیں جی یہ مخالف پارٹی کے کبوتر ہیں دوستو اور اسے دے Thank you.
دوستو آپ کٹی سائڈ کی پارٹی نے لگانی ہے، یہ جی کٹی لگا دی ہے، ایک کبوتر پکڑا تھا اس وقت ہوا پہ، ایک اور کبوتر پکڑا، ایک اور کبوتر پکڑا بلال بھائی نے، ایک اور کبوتر پکڑا دوستو پپو میرانی نے، ایک اور کبوتر پکڑ لیا دوستو، اب کٹی دوستو سامنے والی پارٹی لگائے گی، سامنے استاد یاسین کی پارٹی کے کبوتر ہیں دوستو، چیتے یو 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 یو
अब कुटी दोस्तों हाजी सफदर साहब की पार्टी ने लगानी है इस साइड की पार्टी ने कबूतर हाजी सफदर साहब की खोखे के पीछे हैं दोस्तों कुटी लगा दिए बहुत सारे कबूतर हाजी सफदर साहब की पार्टी ने पकड़ लिए हैं दोस्तों देखते हैं ये मुकाबला कौन सी पार्टी विन करेगी Oh!
یہ دوستو سامنے والی پارٹی کے کبوتر نظر آ رہے ہیں آپ کو، استاد یاسین کی پارٹی کے۔ اب کٹی دو سو اس سائڈ کی پارٹی نہیں لگانی ہے، اے
बड़ी खतरनाक कुट्टी बन गई थी दोस्तों। इस हवा पे तकरीबन 6-7 कबूतर पकड़ लिए, एक और पकड़ लिया। अब कुट्टी दोस्तों उस्ताद यासीन की पार्टी ने लगानी है। Oh!
دوستو یہ مقابلہ ٹوٹل 1200 کبوتروں کا تھا، یہ مقابلہ حاجی صفدر صاحب کی پارٹی نے جیتا ہے۔ حاجی صفدر صاحب کی پارٹی نے دو دنوں میں ٹوٹل 105 کبوتر پکڑے ہیں اور استاد یاسین کی پارٹی نے 45 کبوتر پکڑے ہیں۔ دوستو 1200 کبوتروں کی بازی کا یہ مقابلہ حاجی صفدر صاحب کی پارٹی نے 60 کبوتر زیادہ پکڑ کے جیت لیا ہے، ان کو مبارک ہو۔ چینل ایل کے بی بجن کے ساتھ جڑے رہیں، انشاءاللہ میں آپ کو مزید اچھے سے اچھے شوق کی ویڈیوز دکھاتا رہوں گا۔ شکریہ دوستو۔